توزینت ممبر ہند قاری القصید زاکری آل محمد زی قدر زوار ملک بشیر حسین سالک دعائے ظہور امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم حجت ابن الحسن صلوات و قالہ والا ولین و حافظ و قائد و ناصر و دوائن حتات اس کے نور زبطان یا رب محمد و اور اسی نہیں نعرہ تکبیر کوئی نہیں آواز شواز کوئی نہیں صحیح گل آواز کھول جوان تہاڈی تے تعریف ہی اسی بڑا کیتی بس نہ ہی کرنی بعد ہی تعریف کرنی ہے پہلے کوئی سیٹ کرو کوئی سمجھ نہیں آندی پئی حقیقت ہے جی ہاں سانو آپ نو سمجھ نہیں پئی آندی وات نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری مل کے نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بر محمد و اہل بیت محمد صلوات دعا کردا تہاڈے اس پاک جشن ٹراون دا بادشاہ دے اس عظیم اور مقدس دربار دے ٹراون دا مولا ولی العصر صاحب الزمان اللہ دی لا محدود سلطنت دا عظیم النظیر شہزادہ عسکری بادشاہ دے ویڑے دی رونق مخدوم ہے کونین دا سونا لال باغ امامت دا بارواں پودا آسمان ولایت دا بارواں ستارہ یعنی قائم آل محمد تو اجر کثیر عطا فرماوا ماشاءاللہ بڑے سونے انداز ذکر پاک پہ سن دیو خوشیاں والا مہینہ گڑھ مراجے والے پنج حاضری ہے بانی ہے مہمان ذاکر بادشاہ دے عظیم مدا خان میرے پیارے بھائی ملک دا شہباز ذاکر ہے یہ ذاکری ساڈیا دعاواں دا وی ہاتھ ہے میرا چھوٹا ویر ہے مولا دی زندگی دراز کرے مولا اس تو زیادہ عزت عطا فرماوس ذاکر منتظر مہدی صاحب تشریف رکھ دین بھائی ساؤنڈ والے چس کوئی نہیں جی نو کوئی سمجھ آنے بول پویا ہے ساڈا گلا کوئی نہیں تو ہاں صحیح گل ہے باقی برا بالکل سمجھ نہیں آتی حقیقت ہور نو سمجھ پاؤں نے تو تسا کرو خوشیاں والا مہینہ چلو میرے کو ایک دو قصیدے سنو نا پیچھے نہیں پہنتے بس خوشیاں والا مہینہ رحمتاں والا مہینہ برکتاں والا مہینہ منگن تے پنن والا مہینہ منتظر میں مولا جان دا اس مہینے دے وچ علی و بطول دے دروازے کیونکہ اس مہینے ڈھیر سارے قرآن نازل ہوئے عصمت دا قرآن صبر دا قرآن وفا دا قرآن حسن دا قرآن اس مہینے صرف شیعہ نے حیدر کرار سوالی بن کے نہیں آندے علی دے دروازے تے مولا جاندہ ہے علی و بطول دے دروازے
اس مہینے انبیاء بھی سوالی بن کے آن دین جھولیاں پھیلا بیٹھے کرو خوشیاں دا لائے کے سامان آ گیا ہے خوشیاں دا لائے کے سامان آ گیا ہے دیکھو قرآن اتے قرآن آ گیا ہے بسم اللہ کرام مہربانی بھائی بولنا ہے سارے ہیں زندگی ہوئے ملک ایسا باکر برا خوشیاں دا لائے کے گڑ مراجہ میرا گھر ہے میں آپ ہی بانی ہاں تھائیں پڑھے ہیں سبق ہی توڑے کل لائے سبق توانو سنائے انجھیں گا لے نا دعا ماں کی تھی کہ کرو انشاءاللہ سائیں فیل نہ کریں توڑی دعا ماں ضرورت ہے مولا درجات بلند کرے میرے استاد المعظم شیر پاکستان وکیل ولایت علی علامہ فاضل حسین علوی صاحب بسم اللہ کرم بابا جی قصیدہ پڑھدا خوشیاں دا لائے کے سامان آ گیا ہے ظہور برا دیکھو قرآن اتے قرآن آ گیا ہے حلالی موالی جشن پہ منیندن کئی قرآن لے کے شابان آ گیا ہے آؤ بھائی اٹھئے ماشاءاللہ بھائی سلامت رہو حصہ خیرات مل گئی جتنا خوش ہو سو خوشیاں علی رات ہے بسم اللہ خوشیاں علی رات ہے اج جو منگ سو سائیں عطا کر سے جتنا خوش ہو سو توڑے نام اعمال اتنی عبادت لکھی سی ماشاءاللہ بھائی جلو جگہ تو ہے بے ونجو یار اچھا چلو انجھے کھلے رہو بولیا ایسے ہی پتہ لگے بھائی جشن چاہے ہو سلوات بلند آواز نہ بے چین قلب نظر ہو تو چین دیتے ہیں ایک ویری حسین دے دروازے تے منگ کے پن کے سوالی بن کے ویکھتا صحیح باقر بھائی اے لجپال کے ڈے اے کریم کے ڈے بے چین قلب نظر ہو تو چین دیتے ہیں جو کچھ بھی مانگو شاہ مشرقین دیتے ہیں مراد پا کے یہ کہتا ہوا چلا فطرس خدا جو چھین لے وہ پر حسین دیتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ خدا جو چھین لے اجازت ہے قصیدہ سناواں بادشاہ دی آمد سلوات ہکا پڑھو تے ہووے جشن علی سلوات خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ کو غموں سے چھڑانے حسین آ گیا کیا بات ہے بھائی سارے بولو یار سارے بولو بسم اللہ کرا کیا بات ہے تو آڈے سنن دی کیا بات ہے یہ ہون جشن دا ماحول بنے بسم اللہ خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ غموں سے چھڑانے حسین آ گیا خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ خدا کی خدا آئی
ਜ਼ਦਾ ਛੁਡਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਗਿਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਹਰ ਗਮ ਜ਼ਦਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਮੁੰਤਜ਼ਰ ਮਹਿਦੀ ਪੜਨਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਕਿਰਾ ਸੀ ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੜਸੀ ਹਰ ਗਮ ਜ਼ਦਾ ਗਮੋਂ ਸੇ ਛੁਡਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕੀ ਖੁਦਾਈ ਖੁਦਾ ਕੀ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਹਰ ਗਮ ਜ਼ਦਾ ਕੋ ਗਮੋਂ ਸੇ ਛੁਡਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਯੇ ਇਸਲਾਮ ਬੋਲਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇ ਮੇਰੇ ਮੁਕੱਦਰ ਜਗਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਆ ਗਿਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਮੇਰਾ ਵਤਨ ਮੇਰਾ ਵਸੇਬ ਦੁਆਵਾਂ ਲਵਣ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਈਂਦਾ ਏ ਗੜ ਮਹਾਰਾਜੇ ਵਾਲੇ ਆਓ ਸਿਰਫ ਗੜ ਮਹਾਰਾਜੇ ਵਾਲੇ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਦਿਲ ਬੰਦੇ ਬਤੂਲ ਲਖਤ ਜਿਗਰ ਐਲੀ ਮਕਬੂਲ ਨਵਾਸੇ ਰਸੂਲ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਦਿਲ ਦਾ ਚੈਨ ਮੌਲਲ ਕੌਣੈਨ ਅਬਾ ਅਬਦੁੱਲਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰੇ ਮੋਹਸਨ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਮੋਹਸਨ ਕਾਇਨਾਤ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਿਰਫ ਗੜ ਮਹਾਰਾਜੇ ਵਾਲੇ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਕਹਿਣਾ ਉਹ ਦਾ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਖੁਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਗੁਲ ਖਿਲ ਰਹੇ ਹੈ ਸ਼ਕੀਫਾ ਕੇ ਦੀਵਾਰ ਦਰ ਹਿਲ ਰਹੇ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਜੋ ਆਇਆ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਹੀਂ ਮੋਮਿਨ ਬਿਆਨ ਦੇਣ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖੋ ਮਵਾਦਰ ਕੇ ਗੋਸ਼ੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਖੇਲ ਰਹੇ ਹੈ ਸਕੀਫਾ ਕੇ ਦੀ ਵਾਦਰ ਹਿਲ ਰਹੇ ਹੈ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਤੌਹੀ ਦੁਸ਼ਮਨੋਂ ਕੋ ਜਹਾਂ ਸੇ ਮਿਟਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਆ ਗਿਆ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਬਾਕਰ ਬਿਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਪੀਰ ਫੁੱਲ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਦਾ ਮੌਲਾ ਵਸਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਮਦ ਜਸ਼ਨ ਅੱਜ ਅਰਸ਼ੀ ਫਰਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ਨ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਮੋਹਸਨ ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਬਾਬਾ ਸਾਈਂ ਕਹਿਣਾ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਖੁਸ਼
فطرت دا ہر نظارہ خوش، انبیاء خوش، اولیاء خوش، عرشی فرشی خوش، گھر مراجع لے آؤں ہسا خوش کیوں نہ ہوئیے۔ یار میں ادھر ویکھو، میں ہاتھ بدی کھلا ادھر نہ ویکھو، رب تو ہوں نہ پڑھن والے دا تے سنن والے دا، اور رب ترٹ ونجے زوار ظہور، پڑھن والا بھاوے طالب جوہری کیوں نہ ہوئے کچھ بھی نہیں پڑھ سکتا، تو سا پڑھاون ہوندا ہے۔ میرے پاس ویکھو بابا جی، اساں جشن کیوں منیندے آئے، اسی واسطے ہم مناتے خوشی سے علی کے نعرے لگاتے۔ جڑے کھڑے ہو تو صحیح نعرہ مارو، سبحان اللہ، وستے رہو بھائی، اسی واسطے کا حشر کا ڈر نہیں ہے، ہمیں بخشوان حسین گیا، ایک قصیدہ میں اور پڑھتا یار، ارادہ اور قصیدہ سن، قصیدہ میں اس بی بی دی عظمت دا پڑھنا ہے جس نو حسنین اما سدین دن، ملکہ زنجبار حبش دی شہزادی، بہت پیارا قصیدہ، جس نو حسنین اما سدین دن، علی و بطول بہن سدین دن، جناب علی زین العابدین تو لے کے امام زمانہ تک ڈاڈی سدین دن، او نبی دھی سڈیندا ہے جڑا اللہ دے آرڈر تو بغیر نہیں بولیندا۔ مقام تجھ کو بتاؤں میں آج فضا کا، معرفت والے بندے، ذاکر گھر بندے، اور بادشاہ دے عظیم مدا خانہ دے سامنے، ذاکر بھائی جی آپ پڑھدا پیاں، سلوات پڑھو بابا زبا، ٹھیک ہے، مقام تجھ کو بتاؤں میں آج فضا کا، نکاح میں ادھر ویخ، میرا پوتر میں ادھر ویخ، آج مسئلہ انجے بنیا کھلا ہے، نزدیک کریے، اچھا نہیں یہ بلیسن، کیوں نہ بلیسن بھائی، جشن سنن آئے، خوشیاں والی رات، رحمتاں والی رات، منگن پنن والی رات، جھولیاں پھیلا بو، جو کچھ منگسو حسین دا بابا عطا کرسی۔ ایک بندہ گیا ہی مولوی صاحب کولو، ناراض نہ ہویا ہے، ساڈے علاقے دی گل نہیں، بکھر دے علاقے دی گل ہے، چپ کر ونجیا، بکھر دے علاقے دی گل ہے بھائی، من تو دیر میں دی بکھر دائی پیر پھول شاہ دے علاقے دا، تے مولوی صاحب کول گیا، آکھن لگا مولوی صاحب میں واز کرواونا ہے، تقریر کرواونی ہے، اس آخیا 5000 گھنساں تے تقریر کرے سا، اس آخیا میں 10000 دیساں، میری ایک شرط ہے، اس آخیا شرط کیڑی، جنے تقریر دے دوران جڑا تسا آدھے ہو آکھو نا سبحان اللہ، او سبحان اللہ ہی تاہیں آپ آکھنی ہیں، بھائی ذاکر پڑھنی آپ، دادی آپ نے آپ نو آپ دے میں نارے بھی آپ، تسا خیریاں بیٹھے ہو، ماشاءاللہ سلامت رہو۔ مقام تجھ کو بتاؤں میں آج فضا کا، ہے حسن دین مبین کام کا آج فضا کا، اللہ پیادہ جبریل
اس کے سامنے اونچا نہ بولنا، بتول جیسا ہے بالکل مزاج فضا کا۔ سبحان اللہ، زندگی امن بھائی۔ ڈھیر ساریاں مدینے دیا، بس قصیدہ سنو ہونے نال اباسیاں، ساری رات گزارنی نے۔ ڈھیر ساری عورتاں مدینے دیا کٹھیاں ہو کے جناب فضا کروائیں، آ گیا دن فضا شائیاں چھوڑ کے آئی ہیں، اس کنیزی چ نوکری چ تینوں ملیا کیا ہے؟ کدے بتول دے برتن صاف کر دی، کدی حسنین دے کپڑے دھون دی، کدی سہنے سیدہ جھاڑو ڈین دی، اس نوکری تینوں ملیا کیا ہے؟ جناب فضا جڑا جواب دیتا ہے، سناوا قصیدہ بلند آواز نال سلوات پڑھو۔ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، معلوم ہوتا کہ خوہ چ نعرہ مارے ہیں، ساؤنڈ والے یار کچھ کرے آ، سارے پریشان ہوئے بیٹھے، کوئی سمجھ نہیں آتی پی، سامنے ہی کوئی نہیں سمجھ آتی۔ بسم اللہ، جد ان آخیا فضا نوکری کیا ملے آئی، اس کنیز کیا ملے آئی، پاکاں دی پاک دائی، ایک تا سادہ دی عظمت دسی، دو جائنہ دی کریمی دسی۔ جد ان آخیا فضا اس کنیز کیا ملے آئی، نوکری کیا ملے آئی، فضا انہوں نے پاس وے کیا دیے، جڑے خود دین کو ٹرنا سکھے دے، توجہ، کو ٹرنا سکھے دے، او سردارا میں ٹرنا سکھایا ہے۔ سارے سارے بولو ہے لری، کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس قصیدے لے پانچ شیر، ایک دوجہ تو بات شیر، کہو سر میاں، جد این آکھیا فضا اس کنیزی چ نوکری چ ملیا کیا آئی، اس نوکری چ کنیزی چ ملیا کیا آئی، جناب فضا انہوں نے پاسے وے کیا دیئے، کلم دے لہج نادہ اے کھڑونا، اے کھڑونا، اُنا لالا میں چاکے کھڑایا ہے۔ تو آٹھے ہی حق بننا جڑے کھلوتے ہو، ہاتھ بلند کر گئے ہے لری، کیا بات، پاک مخدومہ بی بی دے ڈھیر سارے لقب۔ بھائی منتظر مہدی، ایک لقب، ایک لقب ہے بی بی دا حجاب اللہ، ٹافیاں کھا لئی نے تے دسو تے صحیح، حجاب اللہ معنی کیا ہے بھائی، بولو، اللہ کا پردہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ کا پردہ، گڑھ مراجع لے، اللہ کا پردہ، ہن لطف لینا شیردہ۔ جد این آکھیا فضا کنیزی نوکری ملیا کیا آئی، جناب فضا انہوں نے پاس وے کیا دیئے، میں کوئی آہا لا بڑے دیئے اپنا، کو اپنا خدا پردہ
سبحان اللہ سبحان اللہ آئی جان مولا زندگی دعا پہ کر دین میرے بھائی ترے شیر پڑھن دو شیر رہ گئے ہاں جی دو ایک کو جایا ہے نہ تیری سمجھ مینو آندی پئی ہے نہ میری سمجھ تینو آندی پئی بس علی علی کیتی آؤ ایمان و ایمانی بسم اللہ آ دھمینا لے اتنا آخسو نا بھائی بشیر سالک وان وٹیں داگی ہے دل سمجھ ہی کائی نہیں آئی تو آنے شیر میں بہوں پیارا پیا پڑھ دا ہاں بہت پیارا شیر جراب فضا نو جد ان عورت آخیا فضا کنیز کیا ملے آئی توجہ عظمت سنو پاک دی پاک دائی دی زبانی جناب فضا انہوں نے پاس ویکیا دیے نظام کبریا جو پہ چلے سارے بولو نہیں دوئے ہاتھ بلند کر کے حیدری کیا بات میں مطمئن نہ بھائی خرائط مل گئی حصہ مل گیا خرائط مل گئی اس قصیدے دا جگ شیر ہے جڑا میں ہن پڑھنا ہے جگ شیر قصیدے دا فضائل دا شیر اس بی بی دا حوصلہ سننا ہے جسنو حسن ہے نما سدین دے دربار یزید لعنت کرو اس ملعون تے جناب فضا دا حوصلہ ویکھنا ہے بھائی اگے اگے پاکاں دی پاک دائی ملکہ زنجبا اور حبش دی شہزادی اگے اگے کھڑیے اے ملعون ویکھے دے ایک کون ضعیف آئے درباری آدن اے سادات دی کنیز ہے سیدان دی نو کہہ رہے لے گئے بھائی وہ بھٹ بدا تو واہ بھائی واہ سنو یار سنو یار جشن آرام نال سنو مولا زندگی اندر آج کرے اے ویک کے ملعون آدائے کون ضعیف ہے اے آدن سادہ دی کنیز نو کہہ رہے اے آدھا ضعیفہ گوں ہٹ جا فضا ویک کیا دیا خبردار توں کون منو گوں ہٹا من والا اے آدھا میں حاکم میں وقتا میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ میں حاکم میں وقتا حوصلہ سننا بھائی میں بادشاہ ہاں میں حاکم میں وقتا جدہ بار بار ساکھے آئے میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ فضا سر چاہ کے دے پاسے وے کیا دیئے مطا سم جے تو شایہن وٹی شے اب جو گھر مراجی آلے ہن وٹی شے میری نا لین شایہ کو ہڈا بھائی واہ واہ بھائی واہ قصیدہ بھائی میں ایک اور پڑھنا کوئی حکم ہے ایک قصیدہ جلدی جلدی سلوات پڑھو با آواز بلا ایک اور سلوات پڑھو بھائی وکھرا رتبہ بنائے اللہ حسین دا وکھرا رتبہ بنائے اللہ بھائی جان میں نے سنی اپنے بھرا دی اللہ حسین وکھرا رتبہ
حسین جیو گڑ مہاراج والے جیو اللہ حسین وکھرا رتبہ بنائے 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 بولو یار بولو قلم تے منسوما دین تورات جیلی دین زبور جوی دین انجیل بری دین قرآن چلی دین پالن علی ماں میمونا دیے سکی ماں حیدرا دیے پیو زہیرا دے محمد ویرا دائے وکھرا رتبہ بن واہ بھائی واہ کیا بات ہے یہ پتہ تو لگا نا جشن سن دے بیٹھے جیو سائیں بسم اللہ کراں بادشاہ دے عظیم اداداراں دے سامنے آل محمد دے حبداراں دے سامنے ماتمداراں دے سامنے بابا جی آل محمد دے حبداراں دے سامنے زوارت سلاراں دے سامنے سید سرداراں دے سامنے بار بار دپیاں وکھرا رتبہ جیو بھائی جیو اچھا بولو تے بھاویں نہ بولو اے ہاتھ کھولو جا الگ سگے نجس پہ وہ ڈالی بنا دیا کافر بنا بچوں کا رکھتے نہیں یزید شبیر نے یزید کو گالی بنا دیا وکھرا مل کے حسینیات یزیدیات نعرہ حیدری واہ بھائی واہ یہ سلامت رحمان بسم اللہ کرا جڑے بادشاہ دی عظمت ہاتھ بلند ہو انشاءاللہ کہیں کمینے دے محتاج نہ ہو زمانہ تواڈا محتاج ہوئے آج دی رات دا صدقہ صدا خوشیاں دیکھو بار بار منبر تے آدھا پیاں وکھرا رتبہ حسین دا وکھرا رتبہ حسین مولا درجات بلند کرے سبحان اللہ محسن نقوی شہید فرمائے دے آئین مرضی ہے تری فکر میں ترمیم کرنا کر سلطان عقل و عشق تسلیم کرنا کر بچپن میں دیکھ لے ذرا دوش رسول پر پھر تو میرے حسین کی تعظیم کرنا کر وکھرا رتبہ سبحان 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 زندگی امن حسین پیدا نوکھے رواج کرتا ہے جو لا علاج ہو اس کا علاج کرتا ہے سروں پہ حکومت کرنا آسان ہے باقی حسین وہ ہے جو ہر دل پہ راج کرتا ہے وکھرا سارے بولو یار جتنے جشن چاہے بیٹھے ہو مل کے حیدری میرے پوتر بھائی دھر ویک میں ممبر چھوڑنے والا سبحان اللہ
پیر حبیب شاہ جی آئی جاؤ دعا کرنی ہے بزرگاں دیاں چار سطراں سنو چشمے سکون بوئن تے چائن ہے کہ میں ڈٹھا ازما زمانے اندر یزید بوئن حسین ہے کہ وکھرا رتبہ ہن تہاڈا حق بندا بسم اللہ واقعہ بسم اللہ کر ماشاءاللہ انہاں تو ٹافیاں چھڑاون واسطے ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲ ਵਈ ਸੀ ਜੋ ਕਿਸਮਤ 'ਚ ਹੈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰ ਲਓ ਹਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਨਬੀ ਅਰਬ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਗਿਆ ਹਾਈ ਥਾਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੁਸੈਨ ਘਿਲਾਏ نماز روزہ تے حج زکات دو تیری طبیعت حسین گھنائے نہ آمریت پسند آئی نہ آمریت حسین گھنائے حسینیت نال منسلک تھی یزیدیت دا تو چھوڑ کھاتا حسین فضا کو ماس لیندا یزید پھپھی کو نہیں سجاتا وکھرا آہا کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے زندگی ہوان جیو مل گئے حیدری حسین دے جشن پاک بسم اللہ حسین دے جشن پاک باقر بھائی منتظر مہدی بھائی مولا زندگی دراز کرے صرف سنی شیعہ کے جشن نہیں پہ منائیں دے حسین دا شکریہ داؤ صرف سنی شیعہ نہیں پہ کر دے بلکہ کہنا ہو دا ذرہ ذرہ فطرت دا ہر نظارہ بحر و بار شجر و سمار جن و بشار شمس و کمار آدم تو لے کے عیسیٰ تک سارے نبیان نال لے کے نبیان دا سلطان فخر کون مکان مظہر ذات یزدان نور ظہور یدل شعائب مثال لم یدل پاک محمد انبیاء من نال لے کے اولیاء من نال لے کے اوسیاء منو نال لے کے غوثاں قطباں کلندراں نال لے کے محمد اپنے سونے پتر دے جشن جا کے آدا ہے وکھرا رتبہ بن مل کے نعرہ حیدری نصیب شاہ تو اعلان کر لینا ہے تمام کچھ